السلام علیکم دوستوں, میں ہوں آپ کا دوست نوید اختر اور آپ دیکھ رہے ہیں نوید 57. دوستوں آج ستوشی مائننگ ایپ میں جو سی ٹی او ہے اس کا وڈرا کے بتاؤں گا, کیسے وڈرا کرنا ہے, کیسے والٹ کنیکٹ کرنا ہے, کہاں کہاں جا کے اپنے کیا کیا سیٹنگ کرنی ہے, کتنی فیس لگے گی, یہ سارا کچھ ویڈیو بتاؤں گا. لیکن ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے اگر آپ میرے چینل پہ نئے آئے ہیں تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا اور ویڈیو کے ڈسکرپشن میرے ٹیلیگرام کو آفیشیل لنک ہوگا اس کو لازمی جوائن کر لیجیے گا. ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں. تو اگر آپ نیو پرسن ہیں, آپ نے پہلے کوئی بھی ایڈریس وغیرہ نہیں لگایا ہوا تو اس کا تھوڑا سا علیحدہ میتھڈ ہے. اگر آپ پرانے ہیں تو آپ نے میٹا ماسک میں یا ٹرسٹ والٹ میں وہاں آپ نے کور ایڈ کیا ہوگا, کور کے ایڈریس آپ نے اس کے اندر ایڈ کیے تھے. تو ٹوٹل بتاتا ہوں کہ سب سے پہلے جو نیو یوزر ہیں انہوں نے کیا کرنا ہے, کہاں جا کے لگا سکتے ہیں. آپ میٹا ماسک میں بھی یوز کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, اس ٹرسٹ والٹ میں بھی یوز کر سکتے ہیں, لیکن جو آج میں سیٹنگ بتاؤں گا وہ اوکے ایکس میں بتاؤں گا کہ اپنے اوکے ایکس میں کیسے کرنا ہے. تو جی دوستو, یہ دیکھیں ہم اوکے ایکس والٹ میں آ چکے ہیں. والٹ میں آنے کے بعد آپ نے یہاں پہ اس کا اسکرول ڈاؤن کرنا ہے اور یہاں پہ یہ مینج کرپٹو والے آپشن پہ کلک کر دینا ہے. یہاں پہ کلک کرنے کے بعد آپ نے یہاں پہ اس کے کور کو سرچ کرنا ہے, سی او کور لکھیں گے, کور لکھ کے آپ کے پاس کور آ جائے گا. یہ دیکھیں آپ کے پاس کور آ چکا ہے, آپ نے جس کور کو ایڈ کرنا ہے. یہ میتھڈ صرف ان کے لیے جو بالکل نیو یوزر ہے. اس کے بعد آپ نے بیک آ جانا ہے. اب یہ دیکھیں آپ کے پاس یہ کور شو ہو رہا ہے, آپ نے جس کور کے اوپر کلک کرنا ہے. کلک کرنے کے بعد ٹھیک ہے, یہ آپ کے کور کی بلاک چین آ چکی ہے. بلاک چین آنے کے بعد آپ نے یہاں پہ اس کے اوپر جو ہے, تو دوستو اس کے بعد آپ لوگوں نے پھر جو ہے اس کے اوپر کلک کر دینا ہے. کلک کرنے کے بعد اب آپ نے یہاں پہ اس پہ کلک کیا, یہاں پہ اب آپ کے پاس کسٹمر جو ہے سوری کسٹم کا آپشن آئے گا. ٹھیک ہے, اپنے کسٹم والے آپشن پہ کلک کر دینا. یہ دیکھیں یہ کسٹم کرپٹو والے آپشن پہ کلک کر کے اس کو اوپن کر لینا. اوپن کرنے کے بعد آپ نے یہاں جو نیٹورک ہے وہ کور کا جو ہے سلیکٹ کر دینا. یہاں سرچ کر لیجیے گا کور, یا کور دیکھ لیجیے گا. یہ دیکھیں یہاں پہ آپ کے پاس یہ کور آ چکا ہے. آپ نے جس کور کا جو ہے وہ نیٹورک سلیکٹ کر دینا ہے. ایک کنٹیکٹ ایڈریس ملے گا سی ٹی او کا, اس کو آپ نے یہاں پہ پیسٹ کر دینا. پیسٹ کر کے تھوڑا سا اس کو آگے پیچھے کلک کریں گے تو خود ہی اس کو اٹھا لے گا. اس کو کنفرم پہ کلک کر دینا تو یہ آپ کے اس میں ایڈ ہو جائے گا. اب آپ اس کا جو ایڈریس میں اس میں پٹ کر سکتے ہیں, یا پھر تو اب اگر پرانے یوزر ہیں ٹھیک ہے, آپ آلریڈی جو ہے اپنے میٹا ماسک میں یا پھر ٹرسٹ والٹر میں کیا ہوا ہے, تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, آپ لوگوں نے جو اس کی جو پرائیویٹ کی ہے وہاں سے اس کو کاپی کرنا ہے. کاپی کرنے کے بعد آپ نے نیو ایڈ اکاؤنٹ پہ ایڈ والٹ پہ کلک کرنا ہے, یعنی کہ اس کو اپنے امپورٹ کر دینا ہے. امپورٹ والٹ پہ کلک کریں گے, سیڈ فریز ہو گیا کی, ٹھیک ہے. اب اس کو سیڈ فریز اور کی والے آپشن پہ آنے کے بعد یہاں پہ کلک کیجیے گا, اوکے پہ کلک کیجیے گا, اور آپ نے جو وہ کی ہے یہاں پیسٹ کر دینی ہے. تو جیسے آپ کی پیسٹ کریں گے, کنفرم کریں گے, اتھینٹیکیٹ دیں گے. اتھینٹیکیٹ دینے کے بعد ٹھیک ہے, آپ یہاں پہ آ جائیں گے. یہاں پہ دیکھیں آپ کو کہہ رہا نیٹورک وغیرہ سلیکٹ کر لیجیے گا. آپ یہاں پہ بے شک جو ہے نا وہ کور کا نیٹورک جو ہے وہ سلیکٹ کر لیجیے گا. تو جی دوستو, یہ دیکھیں یہ کور آ چکا ہے. آپ نے جسٹ کور کے نیٹورک جو ہے سلیکٹ کر لینا. سلیکٹ کرنے کے بعد اس کا بھی سیم وہی پروسیجر ہے, نیٹورک سلیکٹ کریں گے. نیٹورک سلیکٹ کرنے کے بعد اس کے اندر جو ہے آپ نے جو وہ سی ٹی او کا کنٹیکٹ ایڈریس وہ ایڈ کر دینا ہے. تو جی دوستو, یہ دیکھو والٹ امپورٹ ہو چکا ہے اور میرے پاس جو ہے 0.1 جو ہے وہ کور پھر رہا ہے. ٹھیک ہے, اب آپ نے کیا کرنا ہے, اب آپ نے دوبارہ جو ہے اس کے اوپر کلک کرنا ہے. آپ نے اس کے اندر سی ٹی او جو ہے وہ ایڈ کرنا ہے. اس پہ کلک کیا, مینج کرپٹو پہ آ گیا. یہاں پہ پھر وہی کسٹم والا آپشن آئے گا. آپ نے کسٹم والے آپشن پہ آنے کے بعد اس پہ کلک کیا. کلک کر کے اس کو اوپن کر لینا. اوپن کرنے کے بعد نیٹورک جو ہے وہ اپنے کور کا سلیکٹ کر دینا. اسکرول ڈاؤن کرتے رہے, یہاں کور کو سلیکٹ کیا اور جو وہ ایڈریس ہے یہاں پیسٹ کر دیا. تو جی دوستو, پیسٹ کرنے کے بعد اس کو آپ نے اس کو کنفرم کر دیا. کنفرم کرنے کے بعد یہ وہاں ایڈ ہو جائے گا. بیک جائیے گا, بیک جانے کے بعد یہ دیکھیں یہاں آپ کے پاس جو ہے وہ یہ ایڈ ہو جائے گا. اب یہ دیکھیں نیچے ایڈ ہو جائے گا. آپ اس کے بعد آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, اس کے بعد آپ لوگوں کے پاس ایک اور لنک ہوگا. یہ دیکھیں یہ سی ٹی جو ہے میرے پاس ایڈ ہو چکا ہے. تو اس کے بعد آپ لوگوں نے یہاں پہ دیکھیے اس کے ڈسکور پہ جانا ہے. یہاں پہ آنے کے بعد آپ کو ایک اور لنک ملے گا ٹوکن کلیم کرنے کا. اس کے بعد آپ نے جو وہ ایڈریس ہے یہاں پہ آپ نے اس پہ کلک کیا. ایڈریس کو یہاں پہ آپ نے پیسٹ کر دینا ہے. پیسٹ کرنے کے بعد آپ نے اس کو اوپن کر دینا ہے. اوپن کرنے کے بعد یہ دیکھیں کنفرم پہ کلک کر دینا, آپ کی ساری ڈیٹیل آ جائے گی. ٹھیک ہو گیا. اب یہ دیکھیں یہ آپشن آ چکا. اب آپ نے جو ہے والٹ جو ہے کنیکٹ کرنا ہے. جو والٹ آپ نے امپورٹ کیا تھا کور کا, اس میں آپ نے سی ٹی او ایڈ کرنے کے بعد والٹ کنیکٹ کرنا ہے. آپ کے پاس ریکویسٹ جائے گی. تو اس کنفرم کرنے کے بعد آپ یہاں پہ دیکھیے آپ کو جو ہے یہ یعنی کہ قسطوں میں دے گا 30% یا 33% اب دے گا, پھر بعد میں دے گا. تو جی دوستو, یہاں پہ یہ دیکھیں مجھے ایلوکیشن جتنی ملی ہے, میں اس پہ جیسے کلیم پہ کلک کروں گا. کلیم پہ کلک کر کے جو ہے نا وہ یعنی کہ مجھے وہ مل جائیں گے. کنفرم پہ کلک کرتا ہوں. کیپچر سالو کیا میں نے. اس
اسے کیپچر سال کیا گیٹ سی ٹی او پہ میں نے کلک کر دیا تو یہ جو ہے میرے ہو سکتا ہے ایک گھنٹہ دو گھنٹے کے اندر جو ہے نا میرے پاس وہاں دیکھیے فیس لگ رہی ہے 0.14 کی جو ہے فیس لگ رہی ہے فیس پے کرنی پڑے گی تو جی دوستو یہ دیکھیں میرے پاس جو ہے یہ میرے والٹ میں جو ہے یہ ریسیو ہو چکے ہیں یہاں پہ میں کلک کرتا ہوں یہ دیکھیں میرے پاس 3424 جو ہے یہ مل چکے ہیں تو دوستو یہ دیکھیں یہ میں میٹا ماسک میں آ چکا ہوں جس کا میں نے جو ہے نا یہ والٹ جو ہے امپورٹ کیا تھا اوکے ایکس میں یہاں پہ بھی دیکھیں وہی چیز آ رہی ہے اپنے جیسے یہاں پہ اگر وہاں نہیں کر سکتے صرف آپ نے جیسے یہاں پہ آنے کے بعد جس امپورٹ ٹوکن پہ کلک کرنا ہے اور جو آپ کو جو کنٹیکٹ ایڈریس دیا ہوا تھا وہ ویڈیو کے ڈسکرپشن میں مل جائے گا آپ نے جیسے اس کو پوسٹ کرنا ہے پوسٹ کر کے آپ نے اس کو نیکسٹ کر دینا ہے نیکسٹ کر کے آپ نے جس کو امپورٹ پہ کلک کر دینا تو آپ کے جو یہ ٹوکن ہے یہاں پہ شو ہو جائیں گے جیسے او ای ایکس شو ہوا ہے کورس شو ہوا ہے تھوڑی دیر بعد وہ آپ کے جو ہے وہ ٹوکن شو ہو جائیں گے سی ٹی او یہاں پہ ایڈریس پیسٹ کر کے آپ نے تھوڑا سا ویٹ کرنا ہے اس کی ساری ڈیٹیل وغیرہ آ جائے گی ڈیٹیل دیکھیے یہ ڈیٹیل آ چکی ہے ڈیٹیل آنے کے بعد اب یہ آ رہا پھر آپ نیکسٹ پہ کلک کریں گے تب یہ جا کے یہ دیکھیے یہ امپورٹ ہوگا اس سے پہلے آپ یہ جو میں نے پہلے کیا تھا وہ امپورٹ نہیں ہوگا اب یہاں پہ یہ دیکھیے ایڈ ہوگا وہاں پہ میرے پاس جو ٹوکن تھے وہ یہاں بھی شو ہو جائیں گے اب دونوں جگہ میرے سیم جو ہے ٹوکن شو ہو جائیں گے تو جی دوستو یہاں پہ یہ دیکھیں میرے سی ٹی او ٹوکن جو ہے میرے پاس یہاں شو ہو چکے ہیں اگر آپ نے ستوشی مائننگ کو ابھی تک جوائن نہیں کیا ہوا اس کو لازمی جوائن کر لیجیے گا کیونکہ فری میں اس کے جو اچھے خاصے ایئر ڈراپ آتے ہیں اور اچھے پروفٹ والے ایئر ڈراپ آتے ہیں تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا شکریہ اللہ حافظ